أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سارے دوست، سارے عزیز و اقارب، سارے پیارے پیارے قابل احترام بھائی، بہنیں، بیٹیاں، بیٹے، پاکستان، آزاد کشمیر اور انگلینڈ میں رہنے والے تمام مسلمان بھائیوں کو، بہنوں کو، فیملیز کو، اور خصوصاً ہمارے جتنے بھی اچھے کرم فرما انویسٹرز، آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک. اللہ پاک آپ کی رمضان المبارک کی تمام عبادتیں اور خلوص دل سے کی ہوئی تمام دعائیں قبول فرمائے. آپ لوگوں کے گھروں میں خوشحالی ہو، آپ کے لیے بہت بہت دعائیں، اور عید الفطر کی تمام خوشیاں آپ کو بہت مبارک ہوں. آپ سب کو، آپ سب کی فیملیز کو، بچوں کو میری طرف سے عید مبارک. سارے سنگیاں یارن جڑے ہن تک رہن، انشاء اللہ تعالیٰ تساں واسطے، سب واسطے بہت بہت دعاواں. اللہ تساں نال راضی رہے اور اللہ تساں مزید آسانیاں دینے والا بڑھائے. السلام علیکم.